कबीहुल मंजर, सर पे उगे दो सींग, शोले उगलती ड्राउनी आंखें, मुंह से बाहर झाग उड़ाती जुबान, हाथों में आतशी जंजीरों का तौक, सीने पर सवार हमला आवर एक आफत और आयतुल कुर्सी का सच्चा वाकया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़लता अबद रोशनी के सामिईन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। उतर कर हिरा से सूए कौम आया और एक नुस्खा ए कीमिया साथ लाया। इरशाद रसूल है कि जिसके सीने में कुछ भी कुरान न हो वो ऐसा है कि जैसा उजड़ा हुआ घर। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारे के कुरान होकर। मज़कूर सच्चा वाक़या समाअत करने से कबल आयतुल कुर्सी की बरक़ात अहादीथ मुबारका की रोशनी में सुन लें, क्योंकि इस दास्तान का ताल्लुक़ आयतुल कुर्सी की तासीर व फजीलत से जुड़ा हुआ है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि एक इंसान की एक जिन से मुलाकात हुई। जिन ने पूछा, मुझसे कुश्ती करेगा? अगर मुझे गिरा दे तो मैं तुम्हें एक ऐसी आयत सिखाऊंगा कि जब तू अपने घर जाए और उसे पढ़ ले तो शैतान उसमें न आ सके। कुश्ती हुई और उस आदमी ने जिन को गिरा दिया। उस शख्स ने जिन से कहा, तू नहीफ व डरपोक है और तेरे हाथ मिसल कुत्ते के हैं। क्या जिन्नात ऐसे ही होते हैं या फिर सिर्फ तू ही ऐसा है? कहा, मैं तो उन सब में से कवी हूं। फिर दोबारा कुश्ती हुई और दूसरी मर्तबा भी उस शख्स ने गिरा दिया। जिन ने कहा, जो आयत मैंने तुझे सिखाने को कहा था वो आयतुल कुर्सी है। जो शख्स अपने घर में जाते हुए इसे पढ़ ले तो शैतान उस घर से गधे की तरह चीखता हुआ भाग खड़ा होता है। जिस शख्स से कुश्ती हुई थी वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। किताबुल गरीब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सूरा बकरा में एक आयत है जो कुरान करीम की तमाम आयतों की सरदार है। जिस घर में वो पढ़ी जाए वहां से शैतान भाग जाता है। वो आयत आयतुल कुर्सी है जो तमाम आयतों की सरदार है। हज़रत उमर के इस सवाल पर कि सारे कुरान में सबसे ज़्यादा बुजुर्ग आयत कौन सी है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया, मुझे खूब मालूम है, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि वो आयत आयतुल कुर्सी है। इब्ने मरदोया। हुजूर फरमाते हैं, इन दोनों आयतों में अल्लाह ताला का इस्म आज़म है। एक तो आयतुल कुर्सी और दूसरी आयत अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम है। मसनद अहमद। फरमाने इलाही है, और जब तुम्हारे सामने कुरान पढ़ा जाए तो खामोश और मुतवज्जे व मुअद्दब होकर सुनो ताकि तुम रहम किए जाने के लायक बन सको। आयतुल कुर्सी पढ़ने का दुरुस्त तरीका समाअत फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा। अल्लाह ही माबूद बरहक है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो जिंदा और सब का थामने वाला, जिसे न ऊँघ आए न नींद। उसी की मिल्कियत में ज़मीन व आसमान की तमाम चीज़ें हैं।
کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے شفاعت کر سکے؟ وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، وہ اس کے منشا بغیر کسی چیز کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے، اس کی کرسی کی وسعت نے زمین و آسمان کو گھیر رکھا ہے، وہ اللہ ان کی حفاظت سے نہ تھکے نہ اکتائے، وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے۔ ایک بار مہاجرین کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو ایک شخص نے کہا، حضور قرآن کی آیت کون سی بہت بڑی ہے؟ آپ نے یہی آیت الکرسی پڑھ کر سنائی۔ طبرانی۔ درج بالا تمام تفصیل آیت الکرسی کی اہمیت، شان اور عظمت کو ذہن نشین کرانے کے لیے بیان کی گئی ہے۔ اب آتے ہیں اصل واقعہ کی طرف۔ یہ آج سے کم و بیش 35 سال پہلے کا ماجرا ہے۔ ان دنوں مجھے پر اسرار علوم سیکھنے کا بڑا شوق تھا۔ استاد تو کوئی نہ تھا، البتہ کتابیں پڑھ پڑھ کر نت نئے تجربات اور عملیات سے گزرنے کا جنون سوار تھا۔ حمزات کے متعلق بہت سی محیر العقول کہانیاں اور زیر مطالعہ تھیں۔ ان کتابوں میں ایک ناول اور داستان حمزات پر تھی، اور وہ کسی شیخ کرامات نامی شخص کی آپ بیتی تھی جس نے حمزات کو تابع کر کے لوگوں پر اپنی دھاک بٹھائی ہوئی تھی۔ اس فرضی داستان کو سچ سمجھ کر میں نے بھی حمزات کو تابع کرنے کا کوئی عمل شروع کر دیا تھا۔ ایک رات کا ذکر ہے، غالباً بعد نماز عشاء کوئی عمل کر کے کمرے میں تنہا سویا تھا۔ کروٹیں بدلتے رات اپنا سفر طے کیے جا رہی تھی۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کم و بیش 2 بجے کا وقت ہوگا جب نیم سونے جاگنے کی حالت میں اچانک کوئی بلا میرے سینے پر سوار ہو کر بیٹھ گئی، بلکہ اس نے مجھے کچھ اس طرح سے جکڑ لیا تھا کہ سانس لینا دوبھر ہو گیا۔ ہلنے جلنے کی سکت تک نہ تھی۔ اس کے سر پہ 2 سینگ تھے، ہیبت ناک چہرہ، شعلے اگلتی ترچھی آنکھیں، ہاتھ بھر زبان منہ سے باہر نکلی ہوئی اور ہاتھوں میں زنجیروں کا طوق تھا۔ وہ آفت بڑھ بڑھ کر اسے میرے گلے میں ڈالنے کی متواتر کوشش کیے جا رہی تھی۔ ہلنے جلنے کی سکت نہ ہونے کے باوجود میں گردن بچانے کے لیے تکیہ کے رخ سخت اکڑا دیتا اور بچ رہتا۔ اس وقت خوف سے میری جان نکلی جا رہی تھی، مگر ایک خاص بات یہ تھی کہ اس آفت کا میرے دماغ یا ذہن پر قطعاً کوئی کنٹرول نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں اس مصیبت سے نجات کے لیے خوف و ڈر سے مغلوب ہونے کے باوجود ترکیبیں سوچے جا رہا تھا۔ ایکی میرے دماغ میں روشنی کا ایک جھماکا ہوا، یہ کہ تم قرآن کے حافظ ہو، لہذا آیت الکرسی پڑھو۔ مگر ہوا یہ کہ پڑھنے کے لیے جیسے ہی میں نے زبان کو حرکت دینی چاہی، اس بلا نے گویا اسے جکڑ ہی لیا، کیونکہ زبان حرکت کرنے سے قاصر و عاجز ہو گئی۔ دماغ سے سوال اٹھا، اب کیا کرو گے؟ از خود سے جواب بھی آ گیا کہ حافظ قرآن ہونے کا فائدہ اٹھاؤ اور دماغ میں یا دل میں آیت الکرسی پڑھو۔ اس نادر خیال کے آتے ہی میں نے ذہن میں آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ اس وقت مجھے یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس آفت جاں یعنی بلا کا میرے دماغ پر قطعی طور پر کوئی قابو نہیں ہے، تبھی میں آیت الکرسی پڑھ سکتا ہوں۔ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے جب میں نے آخری آیت وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ پڑھی تو ایک دم زوردار دھماکہ ہوا اور وہ بلا اچھل کر پختہ فرش پر جا گری۔ میرا جسم اس عالم و کیفیت میں گرفت سے آزاد ہو چکا تھا کہ مکمل طور پر پسینہ میں شرابور اور ڈوبا ہوا تھا، اور سانس مارے خوف کے دھوکنے کی طرح چل رہی تھی۔ میں تیزی سے اٹھ کر بیٹھا اور جھک کر زمین پر وہ جگہ دیکھنے لگا کہ جہاں اس بلا کے گرنے کا پرشور دھماکہ ہوا تھا، مگر وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ البتہ آپ کو اتنا بتا دوں کہ مجھے کچھ عرصہ ہسپتال میں زیر علاج ضرور رہنا پڑ گیا۔ سامعین کرام، آپ بیتی پر مشتمل دیگر نوعیت کے مزید بھی کئی احوال ہیں جو بشرط زندگی انشاءاللہ آپ کے گوش گزار کرتا رہوں گا۔ فی الوقت اتنا سن لیں کہ تقریباً ہر انوکھا حیران کن واقعہ کسی نہ کسی نبوی دعا سے وابستہ اور جوڑا ہوا ہے۔ فی امان اللہ۔